بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کہتے ہیں کہ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ جیسے کہ آج کل پاکستان کی مختلف شہروں میں سردی کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ سے کھانسی، گلے کے مسائل، نزلہ بخار اور اسی طرح کے بہت سارے کیسز میں اضافہ ہوتے جا رہا ہے۔ اسی صورتحال میں سب سے پہلے ہمیں احتیاط کرنے کی صورت سے ایسے تمام چیزوں سے پرہیز کیا جانا چاہیے جن سے یہ سارے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ مثال کے طور پر کولڈ ڈرنک، برگر، شورما، ٹھنڈی چیزیں سے اجتناب کرنا ہے اور اپنی ڈائٹس میں صرف اور صرف ایک چیز کا اضافہ کرنا ہے اور وہ ہے ادرک۔ جی ہاں، ادرک اپنے اندر بہت سے فائدے رکھتے ہیں۔ اس میں موجود اینٹی مائکروبیل اور اینٹی انفلامٹری خصوصیات ہمارے امیون سسٹم کو محفوظ بناتی ہے۔ ادرک میں موجود اینٹی مائکروبیل خصوصیات ہمیں نزلہ اور کھانسی سے بچاتی ہے۔ وہ کھانسی جو گلے خراب ہوتی ہے، اس کا مین کازز وائرس ہوتا ہے۔ میڈیسن اس وائرس کو ختم نہیں کر سکتی، لیکن ادرک سے اس وائرس کا جڑ ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں موجود اینٹی انفلامٹری خصوصیات انفیکشن کے باعث ہونے والی سوزش کو ختم کر دیتی ہے، جو بعد میں بخار کی وجہ بھی بن جاتی ہے۔ ویورز، آپ ادرک کو اپنے ڈائٹس کے اندر 3 طریقوں سے شامل کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، آپ ادرک کو پیس کر یا سلائس میں کاٹ کر سلاد یا سالن میں یا پھر سوپ میں مکس کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ نمبر 2، ادرک کے ٹکڑے کر کے اس کی پاؤڈر کو گرم پانی میں ڈبو کر اس سے چھان کر مزیدار ادرک والی چائے بنا سکتے ہیں۔ نمبر 3، ادرک کو ملا کر یا پیس کر یا کسی کپڑے کی مدد سے چھان کر اس کا جوس نکال کر بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ ویور، اسی طرح ادرک کو اپنے ڈائٹس میں شامل کرنے سے آپ اس طرح کی موسمی بیماریوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ تو ویورز، یہ انفارمیشن اپنے پیاروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔